ठेकों से ठेक ठीक है बनाई उड़ी हमारी بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسع إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم وصلي عليه اللهم صل على سيدنا مولانا محمد واختلف الملوان وتعاقب الأشرار وفر الجهيدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه أرواح أهل بيته من تحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا
يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله عز وجل اس طرح کلمات طیبات بار پڑھے گئے ہیں قرآن پاک سورہ یاسین سورہ اخلاص کلمہ شریف درود پاک پڑھا گیا ختم شریف پڑھا گیا لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے اس تمام کو اپنے درجۂ مشن پہ قبول عطا فرما یا اللہ عز وجل جتنے بھی احباب نے جس بھی نیت کے ساتھ اس سارے اہتمام کے اندر شرکت کی ہے اس کوشش پہ قبول عطا فرما یا اللہ عز وجل جنہوں نے اہتمام کے اندر اپنی کاوشوں کو شامل کیا ہے یا اللہ عز وجل ان کی کاوشوں کو شرف قبول عطا فرما اس تمام کار خیر کا سواب حضور نبی کریم رحمۃ الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اس عرصہ پر منظور فرما حضور نبی کریم رحمۃ الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سیرۃ اللہ سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین مومنین مومنات مسلمین مسلمات مستفید فرما ان کی سیرت کے مطابق ہمیں بھی اپنی زندگیوں کو نیک بنانے کی توفیق عطا فرما یا نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما نافرمانی والے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما حقوق اللہ حقوق العباد کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما بڑے کا احترام کرنے چھوٹوں پر شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ عز وجل صاحب وزار کے وسیلہ جلدہ سے کرونا کے مرض سے ہم کو نجات عطا فرما یا اللہ عز وجل جتنے مسلمان سے مبتلا ہے انہیں شفاء کاملہ عطا فرما جو ابھی تک اس سے محفوظ ہیں یا اللہ عز وجل انہیں عافیت عطا فرما یا اللہ عز وجل صاحب مزار کے وسیلہ جلدہ سے ہمارے وطن کو اس مضر مرض سے نجات عطا فرما ساری دنیا کو اس مرض سے نجات عطا فرما نوجوانوں کو بیماری بے روزگاروں سے رکھنے والے یا جتنے بھی اخبار نے سارے اہتمام کے اندر حصہ ڈالا ہے ان کے گھروں کے اندر اگر کوئی مریض ہیں تو انہیں شفائے کاملہ عطا فرما ظاہری باطنی روحانی جسمانی ہر طرح بیمار سے شفائے کاملہ عطا فرما یا اللہ ہمیں جس کے والدین حیات ہیں انہیں ذاتی عمر بالخیر عطا فرما کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما ان کے والدین دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں یا اللہ فرما یا اللہ ان کے لیے خوب خوب احسان ثواب کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ عز و جل ہم سب کے گھروں میں خیر و برکات کا نزول فرما ہم کا نازل ہونے والی مصیبت غم افسوس تکلیف و تنگی و پریشانی کو دور فرما ہمیں ناظرین کے حضرت سیرت شاہ کشمیر کی تشریف سے محفوظ فرما آپ کے اتحاد اتفاق پیار و محبت رہنے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو زیر گنبد خضرا کے روائے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں شہادت سنت المقیم بچپن اور جنت الفردوس میں اپنے مدنی حبیب صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کا پڑوس عطا فرما یا اللہ عز و جل صاحب مزار کے وسیلہ جلدہ سے ہمارے کشمیری بھائیوں کو آزادی کے لیے مدد عطا فرما انہیں غلامی سے نجات عطا فرما امت مسلمہ کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ عز و جل اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے وسیلہ جلدہ سے ہماری تمام نیک اور جائز دعائیں قبول و منظور فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين